Bismillahirrahmanirrahim. I am Dr. Sayyid Irfanullah from Awasin University, Peshawar. अच्छा, आज जो है हमने यूज़र लॉगिन का जो फॉर्म है उसमें थोड़ा सा काम हमने करना है. ठीक है, काम क्या करना है? काम हमने ये करना है कि अगर मैं फॉर्म को भी ओपन कर देता हूँ और जी एसक्यूएल को भी मैं ओपन कर देता हूँ. ठीक है, तो मैंने अच्छा लोकल होस्ट को मैं ओपन कर देता हूँ. PHP my admin. तो ये आपका प्रोजेक्ट है सिस्टम यूज़र्स. तो इसमें अगर आप देखें ना तो ये पासवर्ड जो है ये प्लेन टेक्स्ट फॉर्म में है. तो मैंने आपसे ये कहा था कि कभी भी पासवर्ड को आप प्लेन टेक्स्ट फॉर्म में सेव ना करें. क्यों कि अगर किसी भी बंदे ने डेटाबेस तक एक्सेस गेट कर लिया, हासिल कर लिया, तो तमाम पासवर्ड उसके पास आ जाएंगे. और ये हुआ भी था एक्चुअली. यहाँ पर आपका जो साइनर्जी सिस्टम है इसमें एक फ़ाइल था, तो उसमें ये जो एम्प्लॉइज़ है उसके पासवर्ड सेव करता था. ठीक है, एक्सेस फाइल था. तो इत्तेफाक हुआ ये कि मतलब टीचर्स को बैकअप देने के लिए उसको रखा गया मेन सर्वर के ऊपर. फिर स्टूडेंट्स ये थे कि वो भी आपको पता है कि टीचर्स की वो करती वैल्यूएशन करते हैं. ठीक है, तो किसी स्टूडेंट ने उसको लिया तो ओपन किया तो उसमें देखा कि एक फ़ाइल पड़ा हुआ था, तो उसको उसने ओपन किया तो तमाम टीचर्स के पासवर्ड उसमें पड़े हुए थे. ठीक है, तो बस ये हमारी किस्मत थी, या वो बंदा शरीफ था कि उसने फ़ौरन रिपोर्ट कर लिया कि साइनर्जी के सारे पासवर्ड तो आपके पास यहाँ पर मौजूद हैं. ठीक है, तो उसके बाद हमें फिर दोबारा से प्लान करना पड़ा और तमाम पासवर्ड्स को हमने कैंसिल कर दिया और एन्क्रिप्टेड फॉर्म में हमने पासवर्ड्स को सेव कर दिया. मकसद बताने का क्या है कि दिस इज़ अ वेरी वेरी सीरियस थिंग. बहुत ही ख़तरनाक चीज़ है. क्यों कि अगर आपने किसी भी टाइम पर आपका डेटाबेस का या कोई भी एक फ़ाइल कंप्रोमाइज़, तो पासवर्ड सारे चले जाएंगे. तो अगर आपके 5-10 यूज़र्स हैं फिर तो मसला नहीं है, लेकिन अगर आपके थाउजेंड्स ऑफ कस्टमर्स हैं फिर मसला हो जाते. तो मैं ये आपको बताना चाहता कि पासवर्ड को हमने हैश या मैसेज डाइजेस्ट, अगर आपने नेटवर्क इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी तो नहीं पढ़ी आप लोगों, नेक्स्ट में कहीं जाकर पढ़ेंगे. हाँ, बहरहाल जब भी आप पढ़ेंगे तो इसके हम एन्क्रिप्टेड फॉर्म में हम इसको सेव करते हैं. ठीक है, अब इस पर्पस के लिए हमने आज प्लान करना है कि कैसे हम इसको करें. तो अगर देखें, हम इसको देखें तो ये अभी देखें मैंने स्टैटिक दिए हुए हैं. ठीक है ना, तो लॉगिन और पासवर्ड हम दे देते हैं तो वी गेट लॉगिन. और देखिए ये हमारे पास यूज़र साइन अप फॉर्म है. ठीक है ना, तो इसका जो असर है ना ये इस फॉर्म में पड़ेगा और जो लॉगिन फॉर्म है इसके ऊपर इसका असर पड़ेगा. ठीक है, लेकिन यूज़र लॉगिन फॉर्म जो है फॉर द टाइम बीइंग दैट इज़ स्टैटिक. वो क्या है? स्टैटिक है. देखिए मैंने फिक्स वैल्यूज़ दी हैं. ठीक है, और अगर कोडिंग भी मैं इसका आपको शो कर दूं तो कोडिंग के अंदर भी यही चीज़ आपको ये क्या है, यूज़र लॉगिन किधर है? लॉगिन फॉर्म. ठीक है ना, तो इसको मैंने फिक्स दिया हुआ है. अगर आप यहाँ पर देखें ना, क्लिक टू लॉग इन द प्रोजेक्ट, लॉगिन आईडी और पासवर्ड. तो उसूलन क्या चाहिए कि डेटाबेस से उठाए और लॉग इन करें. ये आपके प्रोजेक्ट का एक एंगल है. ठीक है, लेकिन मैं डायरेक्ट इसको नहीं करता. फ़िलहाल मैं चाहता हूँ कि पहले मैं करूँ जो दूसरा फॉर्म है उसको. किस फॉर्म को? ये यूज़र साइन अप फॉर्म को, क्योंकि इधर से डाटा उधर उसने अपडेट करना है. बात समझ आ रही है कि नहीं? अब इस पर्पस के लिए मैंने सबसे पहले इस फॉर्म में कुछ करना है. तो अगर मैं इसको रन करूं तो
काफ़ी हद तक हमने इसमें काम किया हुआ भी है। कुछ मैंने आपसे कहा था कि आप भी करें, और आप तो आप हो ना, मैं इंसल्ट नहीं करता, ठीक है ना। तो अब आप देखें, ये बात समझ आ रही है। तो ये देखिए यहाँ पर पासवर्ड आपके पास प्लेन टेक्स्ट फॉर्म में आ गया। तो एक तो ये पासवर्ड जो है मैं चाहता हूँ कि ये इंक्रिप्टेड फॉर्म में डेटाबेस में सेव हो। तो डेटाबेस में अगर इंक्रिप्टेड फॉर्म में सेव होगा तो यहाँ पर भी आपके पास इंक्रिप्टेड फॉर्म में नज़र आएगा। तो जब इंक्रिप्टेड फॉर्म में नज़र आएगा तो उसको किसी को समझ नहीं आएगी, ठीक। सो लेट मी फर्स्ट अटेम्प्ट द अपडेट क्वेरी। कौन सी क्वेरी में पहले अटेम्प्ट करूँ? अपडेट की क्वेरी। क्यों कि अगर आप यहाँ पर देखें ना, तो ये जब मैं अपडेट करूँगा, से फॉर एग्जांपल ASDFG एंड अपडेट यूज़र, तो रिकॉर्ड सक्सेसफुली अपडेटेड। और यहाँ पर अगर आप आएँ और देखें तो ये देखें पासवर्ड इसका चेंज हो गया। तो मैं क्या कहता हूँ कि इसकी इंक्रिप्टेड वैल्यू स्टोर हो, एक्चुअल वैल्यू स्टोर ना हो, ठीक। अब इस पर्पस के लिए मैंने प्लान करना है। प्लान क्या करना है मैंने, थोड़ा सा मैं आपको शो कर दूं कि कोडिंग में आप चले जाएं और यहाँ पर आप क्रिप्टो लाइब्रेरी ऐड करें, जिस तरह पहले भी हमने एक जगह पर की थी ना, याद है कि नहीं। तो मैं कहता हूँ क्या, यूजिंग सिस्टम डॉट सिक्योरिटी, क्यों नहीं आ रहा, अच्छा कैपिटल डॉट सिक्योरिटी डॉट क्रिप्टोग्राफी, ठीक है। और ये मैंने ऐड कर ली लाइब्रेरी, ठीक। अब मैंने क्या करना है, एक फंक्शन को ऐड करना है यहाँ पर एंड में। यहाँ पे एक फंक्शन को भी मैं ऐड कर, बल्कि कुछ वेरिएबल्स को भी मैं डिक्लेयर कर देता हूँ, ठीक है, ताकि फिर बाद में हमें कोई मसला ना हो। तो आई थिंक कि अच्छा यहाँ पर कुछ पब्लिक वेरिएबल्स को मैं डिक्लेयर कर लेता हूँ, ठीक। बाद में भी हम कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन हमें ज़रूरत पड़ेगी तो इस वजह से मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर हम करें। सॉरी, पब्लिक स्ट्रिंग एडर, ये एक वेरिएबल मैंने डिक्लेयर कर दिया, PUBLIC, पब्लिक स्ट्रिंग PASSWD, ये और वेरिएबल मैंने डिक्लेयर कर दिया, पब्लिक स्ट्रिंग स्टेटस, एक और वेरिएबल डिक्लेयर कर दिया। और इधर मैं डेटाबेस में ज़रा देख लूँ, अच्छा स्टेटस है, यस, और MP रोल है, ठीक है ना। MP रोल को भी मैं डिक्लेयर कर देता हूँ, ठीक है। PU पब्लिक स्ट्रिंग EMP रोल। अच्छा फ़िलहाल मैं इस दो को कमेंट कर देता हूँ, ठीक है ना। इसकी अभी फ़िलहाल हमें ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अच्छा, अब मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, एक फंक्शन को भी मैं क्रिएट कर देता हूँ यहाँ पे, ठीक। फंक्शन का नाम मैं लिख लेता हूँ पब्लिक स्ट्रिंग गेट MD5, ठीक। नाम कोई और भी आप दे सकते हो, लेकिन मैं MD5 को यूज़ करूँ तो इस वजह से मैंने स्ट्रिंग p टेक्स्ट दे दे, पासवर्ड आप दे दे, जो भी हो आपका, ठीक है ना। आपने दे दिया ये। अब यहाँ पर आप लिख लें MD5 क्रिप्टो सर्विस प्रोवाइडर, और एक वेरिएबल आप डिक्लेयर कर दें
MD5 का न्यू और क्रिप्टो सर्विस प्रोवाइडर, ठीक। फिर MD5 डॉट कंप्यूट हैश ASCII encoding dot ASCII dot get byte, और कौन से आपने लेने हैं, प्लेन टेक्स्ट के, पी टेक्स्ट, जो यहाँ पर आपने इसको डिक्लेयर कर दिया है, ठीक। फिर आपने क्या करना है, बाइट result is equal to MD5 डॉट हैश। इसका हैश आपने इसमें सेव कर दिया। देन स्ट्रिंग बिल्डर is variable str is equal to new string builder, और फिर आप एक लूप लगा लें फॉर int I is equal to 1 semicolon I less or equal to result dot length semicolon I plus plus। और यहाँ पर लिख दें आप str डॉट अपेंड यस रिजल्ट ऑफ I डॉट टू स्ट्रिंग, और इसको x2 के फॉर्म में कर दें, हेक्साडेसिमल के फॉर्म में, ठीक। एक और लगाना था, और यहाँ पर आप कर लें रिटर्न str डॉट टू स्ट्रिंग, आपने इसको रिटर्न कर देना है, ठीक। अच्छा, अब मैं क्या करना चाहता हूँ, ये करना चाहता हूँ कि यहाँ पर मेरे पास अपडेट का जो बटन है, ठीक है। मैं इसको ज़रा एक बार फिर रन करूँ, अगर एरर होगा तो मुझे शो भी कर देगा। अच्छा, ये आप देखें, ये मैंने कर दिया ना यूज़र साइन अप फॉर्म, तो देखिए मैंने क्या कर दिया, शो यूज़र कर दिया। मैं कहता हूँ कि यहाँ पर जो प्लेन टेक्स्ट फॉर्म है, इसकी हैश वैल्यू यहाँ पर डेटाबेस में सेव हो इंस्टेड ऑफ द प्लेन टेक्स्ट फॉर्म। थोड़े से मतलब जो स्टूडेंट लेट आए उसके लिए मैं एक तरह से रिवाइज कर रहा हूँ, ठीक है, कि यहाँ पर क्या स्टोर हो, इसकी एनक्रिप्टेड वैल्यू स्टोर हो इंस्टेड ऑफ द प्लेन टेक्स्ट। क्यों मैं स्टोर करना चाहता हूँ, सिक्योरिटी को कि अगर किसी ने डेटाबेस को एक्सेस कर भी लिया तो उसको पासवर्ड शो ना हो, यानी उसको पासवर्ड ना मिले। अब इस पर्पस के लिए मैंने फंक्शन तो ये बना दिया, देखो यहाँ पर फंक्शन मैंने लिख दिया। अब देखें यहाँ पर ये फंक्शन मैंने लिख दिया MD5 के लिए। अब इसको मैं कॉल करूँगा, तो कहाँ पर मैं कॉल करूँगा, अपडेट के उसमें, ठीक है, किस में, अपडेट यूज़र वाले में, यहाँ पे। तो अब देखिए अपडेट यूज़र में मैंने यूज़र नेम, यूज़र पासवर्ड, सिर्फ 2 फील्ड्स रखी हैं। फ़िलहाल गुजारा कर लें मेरे साथ, आप सब करें, ठीक है ना, मेरे साथ गुजारा कर लें। अब इस पर्पस के लिए देखिए मैं यहाँ पर क्या करूँगा, इसको कॉल करूँगा, फिर जो वैल्यू मैं कॉल करूँगा उसको मैं अपडेट में डालकर अपडेट कर दूँगा।
بات سمجھ آ گئی؟ تو اب دیکھیں میں نے ایک گلوبل ویریبل یہاں پر بنایا ہے، اگر آپ نے دیکھا ہو یہ اسٹرنگ پاسورڈ، تو میں اسی کے ساتھ اس کو کر لیتا ہوں. میں نے اس وجہ سے ایک گلوبلائز ویریبل کیا کہ مطلب ایک بار ہم اس کو یوز کریں تو ہر جگہ پر اس کا استعمال پھر ہو. تو میں اسی کو استعمال کر لیتا ہوں، پاسورڈ کدھر ہے یہ PASSWD is equal to get MD5 اور ٹیکسٹ فیلڈ کا کیا نام ہے یہ، ٹھیک ہے نا، TXT پاسورڈ ڈاٹ ٹیکسٹ. صحیح. اچھا میں اس کو صرف آپ کو شو کرنے کے لیے بھی میں آپ کو بتا دوں کہ میسج باکس ڈاٹ شو PASSWD سوری، تاکہ آپ کو یہاں پر نظر بھی آ جائے، ٹھیک ہے نا. میں ٹرائی کر لیتا ہوں، ٹھیک ہے، کر دیا میں نے. اچھا اب دیکھیں میں نے اس کو کر دیا اٹیمپٹ یوزر لاگ ان ایکسیس یوزر سائن اپ، اور یہ دیکھیں میں نے کیا کر دیا، شو یوزر کر دیا میں نے نا. اب دیکھیں میں جب اپڈیٹ کا بٹن پریس کروں گا کہ یہ پاسورڈ سے میں کہہ دیتا ہوں کہ پاکستان آ جائے، کون سا، تو دیکھیں میں اپڈیٹ یوزر کا بٹن پریس کرتا ہوں. اچھا انڈیکس واز آؤٹ سائڈ دا باؤنڈریز آف دا ایرز. میں اس کو تھوڑا سا دیکھ لیتا ہوں. ہاں بالکل، یہ آپ کو پتہ ہے نا کہ یہ ون لسٹ کرتا ہے نا ایرے کا نا، تو یہ ایکول جو ہے اس میں نہیں آئے گا، ٹھیک ہے. اچھا اب میں دوبارہ ٹرائی کرتا ہوں، اس کو کر دیا میں نے یوزر سائن اپ، اور یہ ٹھیک ہے نا، وہ ایرر آ گیا تھا نا، وہ اس وجہ سے پاکستان. اور اب میں کہتا ہوں اپڈیٹ یوزر، یہ دیکھیں اب اس کی کیا ہے، یہ میسج ڈائجسٹ ویلیو ہے. بات سمجھ آ گئی؟ تو اب دیکھیں یہ اصل میں ہے پاکستان، لیکن ادھر یہ آ گیا تھا. تو اب دیکھیں ڈیٹا بیس میں بھی دیکھ لیتے ہیں کہ ڈیٹا بیس میں کیا سٹور ہوا ہے. ڈیٹا بیس میں کیا ہے، پاکستان. تو میں چاہتا ہوں کہ ڈیٹا بیس میں بھی یہ والی ویلیو آ جائے. کون سی ویلیو، جو میں نے دے دی. تو اس کے لیے میں کیا کروں گا، بات سمجھ آ رہی ہے کہ نہیں؟ دیکھیں میں سٹیپ بائی سٹیپ اس وجہ سے کروں تاکہ آپ کو نظر بھی آئے نا کہ ہم نے کرنا کیا ہے. تو دیکھیں یہ میں نے کر دیا، یہ دیکھیں اس ویریبل میں سٹور ہے نا یہ اس میں، تو بجائے اس کے کہ ٹیکسٹ فیلڈ کی ویلیو میں سٹور کروں یہ والی، تو میں کیا سٹور کروں گا، پاسورڈ. بس یہ اس کو ہٹا کے آپ PASSWD کر دے، بس اتنی سی بات. ٹھیک. اب دیکھیں میں اس کو کرتا ہوں، کر دیا میں نے یہ ویلڈ یوزر سائن اپ شو یوزر. صحیح، کیونکہ ابھی تو یہ پڑی ہوئی ہے نا. بات سمجھ آ رہی کہ نہیں؟ اب دیکھیں میں نے اس کو دوبارہ کر دیا اپڈیٹ، اپڈیٹ کروں، کر دیا میں نے سکسیسفلی اپڈیٹڈ. اور میں یہاں پر اب آپ کر دیکھ لیتا ہوں یہ بات سمجھ آ گئی. اچھا اب دیکھیں میں اس کو دوبارہ اب یہاں سے آپ کو شو کر دوں کہ یہ میں نے کر دیا کیا، شو یوزر. یہ کیوں،
اچھا اس کو میں نے ختم کر دیا. بات کی سمجھ آ رہی ہے؟ اب اس کے کسی کو سمجھ آئے گی اس سے کہ یہ کیا ہے؟ بات کی سمجھ آ رہی ہے کہ نہیں؟ تو یہ میں نے اس میں کر دیا. اب دیکھیں میں نے یہ اپڈیٹ میں کر دیا تو میں نے اس کو انسرٹ والے میں بھی کرنا ہے. بات سمجھ آ گئی کہ نہیں؟ اب انسرٹ میں کیسے کروں گا یہ بھی میں آپ کو شو کر دیتا ہوں. اچھا یہ جو ہے نا یہ فیلڈ تھوڑا سا میں مزید بڑا کر دوں یہاں پر جو ہے ٹھیک، کیونکہ انسرٹ اگر میں کروں گا نا تو اب بھی یہ پلین ٹیکسٹ ویلیو کو ہی سٹور کرے گا. میں نے اگر تیسرا اب دیکھیں نا اس میں 2 ریکارڈز پڑے ہیں نا، ایک اور یہ 2 ٹھیک ہے. اگر میں تیسرا ریکارڈ سٹور کروں گا تو وہ پھر پلین ٹیکسٹ فارم میں کرے گا. تو جب تک کہ میں اس کو انسرٹ میں نہ کروں تو انسرٹ میں کرنے کی فنکشن آلریڈی بنا ہوا ہے نا. اچھا اب اس میں انسرٹ نہیں ہے. اچھا یہ ایڈ یوزر ہے نا یار. چل اب ادھر بھی وہی کرے کیا پی اے پاسورڈ دیکھیں آلریڈی یہ گلوبل ویریبل میں نے بنایا ہوا ہے نا از اکول ٹو گیٹ MD5 اور TXT پاسورڈ ڈاٹ ٹیکسٹ کر دیا میں نے. اور انسرٹ کے اس میں بھی میں یہاں پر کیا کروں گا TXT یوزر نیم. اچھا یوزر ID یوزر نیم ڈال دیتے ہیں یوزر نیم. اچھا کیا ہے ڈیٹا بیس میں یہ نام ہے نا اس کا WD ٹھیک ہے نا. اچھا یہ میں نے یہاں پر بھی کر دیا اور یہاں پر بھی میں اچھا 3rd پوزیشن پر ہے نا سیکنڈ یہ 3rd اور یہاں پر میں اس کو کاما سنگل کوٹ ڈبل کوٹ ڈبل پلس اور کیا TXT. اب میں یہ نہیں کروں گا بلکہ میں وہ ویریبل والا استعمال کروں گا. تو کیا کروں گا میں بس صحیح. اب میں اس کو پلے کرتا ہوں وش چلو دیکھ لیتے ہیں. اچھا سیمی کولن کہتا ہے کہ کہیں آپ نے یہ دیکھو نا وہ سیمی کولن ایک مسنگ ہے ٹھیک ہے نا. یہ آپ ادھر آئے نا یہ دیکھیں سیمی کولن مسنگ ہے ٹھیک ہے نا. یہ سیمی کولن میں نے لگا دی. بات سمجھ آ گئی. وہ میسج باکس ڈاٹ شو میں نے صرف آپ کو دکھانے کے لیے کہتا اس کی ضرورت نہیں ہے. کہتے تو لگا لوں پابا کیا کہنا چاہیے. چلو ٹھیک ہے ہم کیا کہہ سکتے ہیں ناراض ہوں گے تو. اچھا اب یہ میں نے کر دیا یہ یوزر سائن اپ فارم ہے شو یوزر. تو دیکھیں یہ مجھے نظر آ گیا. اب اگر سے فار ایگزامپل میں نے انسرٹ کوئی ویلیو کرنی ہے سے فار ایگزامپل میں نے کر دی 8 یوزر نیم لیاقت علی پاسورڈ ای میل ایڈریس liaqat@abasyn.edu.pk اور پاسورڈ میں نے دے دیا سے abasyn. بس صحیح اتنا کافی ہے. تو میں کیا کروں گا ایڈ یوزر ریکارڈ سکسیسفلی ایڈڈ. اب یہاں پر میں اس کو شو کر دیتا ہوں یہ دیکھو. اب کسی کو اس سے پتہ چل سکتا ہے. ہاں اب ایک نقصان ہے نا اب آپ بھی بھول گئے تو آپ کی بھی پھر خیر نہیں ہے. بات سمجھ آ رہی ہے کہ پھر اس کے بھی طریقے ہیں ریکوری کے فی الحال میں نہیں بتاؤں گا ٹھیک ہے. بہرحال سمجھ کچھ آ گئی. اچھا اب دیکھیں میں کیا کرتا ہوں مزید. اب دیکھیں اگر میں یہاں پر آ جاؤں اور میں نے کیا کر دیا سے فار ایگزامپل شو یوزرس اور نیکسٹ تو دیکھیں اس کا پاسورڈ پلین میں ہے صحیح ہے نا. تو میں اس کو کیا کر دیتا ہوں اس کو بھی اپڈیٹ کر دیتا ہوں. تو دیکھیں اس کی بھی ہیش ویلیو سٹور ہو جائے گی صحیح ہے.
اب اگر میں شو یوزر کروں گا، ٹھیک ہے، ہاں بالکل، وہ اصل میں وہ میں نے لاک نہیں کیا ابھی نا، تو مجھے اس کو پھر سے رن تھوڑا کرنا پڑے گا، ٹھیک ہے. یہ بہرحال ادھر میں آپ کو شو کر دوں یہاں پہ سسٹم یوزر. بات کی سمجھ آ گئی؟ اب آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ نے پاس ورڈز کون سے دیے تھے. یہ ایک یوزر کچھ پتہ چلتا ہے اس سے؟ ہاں، اس سے اگر آپ کو یاد ہو تو شروع میں ہم نے پاس ورڈ کا سائز بڑا رکھا تھا. کچھ یاد ہے کیا رکھا تھا؟ میں یہاں پر پاس ورڈ میں نے 100 وار 4 رکھا تھا. سمجھ آ گئی کہ نہیں؟ وہ میں نے اس وجہ سے رکھا تھا کہ ہمارے پاس جب میسج ڈائجسٹ کا ویلیو آتا ہے تو وہ کافی لمبا ہوتا ہے. سمجھ آ گئی کہ نہیں؟ تو اس وجہ سے میں نے اس کا سائز، ادروائز ہم پاس ورڈ تو 8-10 کریکٹر سے زیادہ نہیں دیتے، چلو 15-20 کریکٹرز ہو گئے. میں نے 100 کیوں رکھا تھا؟ دس واز دا ریزن ایٹ دا بیک آف اٹ. اچھا، اب اس میں جو ہے نا سلیکٹ کا رہتا ہے، تو میں کہتا ہوں کہ پہلے آپ یہ کر لو، ٹھیک ہے، نیکسٹ کلاس میں انشاءاللہ میں سلیکٹ کو کر دیتا ہوں، ٹھیک ہے. آپ کو بس سمجھ آ جائے گی. سر اس کا یہ پتہ چلتا ہے اگر آپ 8 کریکٹر پاس ورڈ دیتے تو وہ انکرپٹڈ فارم میں کتنا آئے گا سر؟ یہ جو ہے MD5 ہے نا، تو وہ تقریباً آتے ہیں 512 بٹس. تو 512 بٹس کیا آتا ہے؟ تو 500 کبھی کر لیتے ہیں، خیر گران کوشچن ہو کیا 512 تقسیم 8، ٹھیک، 64 کیریکٹر آئے گا. سمجھ آ گئی؟ یہ MD5 کے لیے ہے. تو مطلب آپ 64 تو آپ اس طرح کریں کہ 70 دے دیں میکسیمم، اس سے بڑا نہیں آئے گا. 64 بائٹ سے بڑا نہیں ہے. یہ کنڈیشن کس طرح لگائیں گے 8 کریکٹر سے یہ زیادہ نہ آ جائے؟ نہیں کرے نا نہیں پاسورڈ جتنا لمبا چوڑا آپ دے سکتے ہیں. میں اب دیکھیں نا، دیکھیں مجھے سمجھ آ گئی. اب آپ دیکھیں، آپ نے کر دیا نا یہاں پر سے فار ایگزامپل 11 یوزر نیم بشیر، پاسورڈ آپ جتنا لمبا دے دیتے ہو تو اس سے فرق نہیں. اس پہ کنڈیشن یہ کس طرح لگائیں گے کہ 8 سے زیادہ ایکسیپٹ نہ کریں؟ کیوں لگاتے ہو؟ بات یہ ہے نا، آپ دو نا. ٹھیک ہے، یہی تو میں آپ کو کنوے کرنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ بڑا پاسورڈ بھی آپ دیتے ہو، مطلب ہم نارملی پاسورڈ کافی لمبے چوڑے دیتے ہیں، لیکن ڈیٹا بیس میں سائز اتنا ہی چلا جائے گا. بات سمجھ آ گئی کہ ڈیٹا بیس میں وہی 64 جو ہے بائٹس کا پاسورڈ ہی جائے گا، کیونکہ میسج ڈائجسٹ ہے MD5. اگر آپ اس میں نا اتنا لمبا دے، یہ کتنا لمبا دیا، ہاں بات سمجھ آ گئی. اب اگر میں اس کو سیو کروں گا نا ایڈ یوزر، اب اس کے لیے بھی اتنا ہی پاسورڈ سائز جائے گا ڈیٹا بیس میں، اتنا ہی جائے گا. اس سب کے کریکٹر سائز ایک جتنے ہوں گے. بات سمجھ آئیں گے؟ ہاں، ریسٹرکشن لگانے والی بات ہے، یہ کوشچن آپ کا میرے اوپر قرض ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں گا، لیکن آپ کا جو کوشچن کا آنسر تھا وہ میں نے آپ کو دے دیا ہے. ٹھیک ہے نا؟ وہ مطلب اگر ریسٹرکشن آپ لگاتے ہو نا تو آپ میکسیمم کیریکٹر آپ ادھر دیں. یہاں پر ایک پراپرٹی ہے میکسیمم کیریکٹرز، میں نے ایک جگہ پہلے بھی کیا تھا. یہ میکسیمم لینتھ، ٹھیک ہے نا، یہ آپ یہاں پر ایڈ دے دیں. بس ایڈ سے پھر زیادہ ایکسیپٹ نہیں کرے گا. اب میں صرف آپ کو شو کرنے کی، چونکہ آپ نے کویشچن کیا تو میں کہتا ہوں کہ آپ کو یہ اسٹاپ ہو گیا.
یہ پہلے بھی میں نے ایک بار کیا تھا، بہرحال آپ کے ذہن سے نکل گیا ہوگا. اینی ہاؤ میں کیا کرتا ہوں، یہ اسکرین شاٹ میں آپ کو سینڈ کر دیتا ہوں اور یہ کوڈنگ میں آپ کو سینڈ کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے، سب کچھ تیار مل کر پھر بھی آپ نے نہیں کرنا. اور صحیح بآخر کہ سوری